ورسولا الى بني اسرائيل اني قد جئتكم بايه من ربكم اني اخلق لكم من الطين كهيئه الطير فانفقوا فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين ورسولا أو رسول إلى بني إسرائيل بني إسرائيل كترت انی بے شک میں کالج لایا ہوں تمہارے پاس رب تمہارے رب کی طرف سے نشانیاں یہ عیسیٰ صاحب اسلام نے بنی عیسائی سے کہا کہ میں تمہارے پاس رب تعالیٰ کی بہت ساری نشانیاں لایا ہوں انی عقل کو لگو بے شک میں صورت بناتا ہوں عقل کو صورت بناتا ہوں تمہارے لیے ٹینی مٹی سے کہی اتوئلی پرندے کی طرح تو پرندے کی طرح کی ایک شکل مٹی کے گھارے کے ساتھ وہ بناتے تھے انف خفی ہی اس کے اندر پھوک مارتے تھے تو جب اس کے اندر پھوک مارتے تھے فیاقون و تیرم بیج لیلہ تو اللہ کے حکم سے پرندہ بن جاتا تھا بناتے مٹی کا تھا لیکن پھوک مارنے سے اللہ کے حکم سے صحیح پرندہ بن جاتا تھا اوبری عل اک مہا تو میں شفا دیتا ہوں بری کرتا ہوں یاب کرتا ہوں اک مہا ولابرس اکمہ کہتے ہیں پدیشی اندے کو اور ابرس کہتے ہیں یہ پھلویری کی جو بیماری ہوتی ہے پھلویری کی بیماری کو وہ اہ مردوں کو زندہ کرتا ہوں بنی اللہ, اللہ کے حکم سے وہ اور میں تمہیں خبر دیتا ہوں میں میں تمہیں بتلا دیتا ہوں بیمار تا جو تم کھا کر آئے ہو جو تم اپنے اپنے گھروں سے کھا کر آئے ہو میں وہ بھی بتا سکتا ہوں وما تداخیر اور جو تم اپنے اپنے گھروں میں ذخیرہ کر گیا فیبی کوم اپنے گھروں میں اپنے گھروں میں جو تم ذخیرہ کر کے آئے ہو میں تمہیں وہ بھی بتا سکتا ہوں ان نفیزہ علیہ کے لگایا بے شک یہ نشانیاں ہیں تمہارے لیے ان کو تم محمرین اگر ہو تو ایمان لانے والے اب بات ہو رہی ہے عیسیٰ علیہ صلاۃ وسلام عیسیٰ علیہ صلاط والسلام کو اللہ رب العزت نے اس وقت کے مطابق بہت سارے معجسات سے نوازاتا تھا چونکہ یہ عیسیٰ علیہ السلام بنی سائل کے آخری پیغمبر تھے تو اللہ رب العزت نے ان کو کثیر معجزات دیا تھا ایک دو موجزات نہیں بہت سارے معجزات کیے تھے تو انہی معجزات میں سے چند ایک کا یہاں پہ تذکرہ ہے کہ میں بنی سائل کی طرف رسول ہوں تو پہلا ان کا موجزہ بڑا کیا تھا کہ ان اخلو کو لگو میں مٹی کے ساتھ ایک پرندہ بناتا ہوں اخ لوگوں کو کہتے ہیں تصویر بنانے کو وہ حدیث کے اندر ہے نا کل کے آمد اللہ تعالیٰ فرمائے گا ہاں بھی وہ تصویریں بنانے والے وہ مورتیاں بنانے والے کہاں ہیں اللہ سارا اللہ ان کو اکٹھا کر لے گا اور پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا آہ یو ما خلق تم وہاں بھی یہ خلق تم کا لفظ ہے کہ جو تم نے یہ مورتیاں بناتے تھے نا زمین میں ان کے اندر اب روح ڈالو ان کو اب زندہ کرو تو وہ مورتی بنانا شکل بنانا تو عیسیٰ علیہ السلام کیا کرتے تھے گارے کے ساتھ گارا لیتے تھے مٹی کا تو مٹی کے ساتھ جس طرح بچے کھیلتے ہیں چیزیں بناتے ہیں تو اس طرح وہ پرندے کی ایک شکل بناتے تھے پھر اس کے اندر اللہ کے حکم سے پھونک مارتے تھے وہ صحیح پرندہ ہو جاتا تھا حالانکہ بنایا مٹی کا ہے پھوک ماری صحیح پرندہ بن گیا تو کہاں انیہ اخلوق انیہ اخلوک انی وقم میں کہ پرندے کی طرح کی ایک شکل بناتے تھے تو ان اس کے اندر پھونک مارتے تھے فیقون و تیرم بزل اللہ وہ اللہ کے حکم سے پرندہ بن جاتا ہے یہاں آپ ایک بات غور کریں ہر مجزے کے بعد بھی عضل اللہ ہے اللہ کے حکم سے اللہ کے حکم سے تو پتہ کیا چلا پیغمبرات جتنے بھی پیغمبر ہیں پیغمبر تمام موجزات اللہ کے حکم کے بغیر نہیں دکھا سکتے ایسا نہیں ہے کہ اللہ نے معجزہ دے دیا اب جب چاہے دکھا دیں ایسا نہیں ہے اللہ کا حکم ہوگا وہ پیغمبر وہ موجزہ دکھلائے گا اب آپ اس بات سے اندازہ لگائیں کہ ایک اللہ کا پیغمبر ہے اللہ کی مرضی کے بغیر معجزہ نہیں دکھا سکتا ایک ولی اللہ کی مرضی کے بغیر کرامت کیسے دکھا سکتا ہے ہم کہتے ہیں کہ اولیاء اللہ کی کرامات ہیں اللہ تعالیٰ کے بہت سارے نیک مندے ہیں ان کی بڑی بڑی کرامات ہیں لیکن وہ کرامات اللہ کی مرضی کے بغیر نہیں ہیں ہمارے ہاں مسئلہ یہ ہے خاص طور پہ ہمارے اس بر صغیر میں یہ پاک و ہند سارے میں پاک و ہند میں چونکہ اولیاء بہت زیادہ ہیں ہر کسی نے اپنے اپنی اپنی مرضی کی کرامت رکھی ہوئی ہے اپنی اپنی مرضی کی وہ ہم بڑوں سے سنتے ہیں جی فلاں نے فلاں اللہ کا بھری تھا اس نے یہ کر دیا فلاں نے یہ کر دیا فلاں نے وہ کر دیا لیکن وہ اللہ کی مرضی کے بغیر کوئی نہیں کر سکتا اور پھر آپ ایک بات نوٹ کریں جب سے یہ موبائل نکلا ہے نا تب سے بلیوں کی کرامتیں ختم ہو گئی تو پہلے ہم سنتے تھے کوئی ہواؤں کے اندر اڑ رہا ہے کوئی زمین کے نیچے سے جا رہا ہے مدینے میں بس نبی میں نماز پڑھنے کے لیے کوئی پانی کے اوپر رہا ہے اب موبائل آ گئے اب ہر چیز نوٹ ہوتی ہے اب کرامت کوئی نہیں وہ ایک آیا تھا وہ شب شف, شف والی سرکار اس کی بھی کرامت کا بنڈا پھوڑ گیا کوئی کراط الحسن نے سارا بتا دیا کہ یہ کرامتے کرامتے کچھ نہیں ہے یہ سارا فراڈ ہے تو کرامت جو ہوتی ہے وہ ہوتی ضرور ہے لیکن اللہ کے بندے اللہ اپنی مرضی سے کوئی بھی ولی یہ کہے کہ میں خود اپنی مرضی سے کرامت دکھا سکتا ہوں تو یہ غلط ہے بلکہ جس کو اللہ تعالیٰ دیتا ہے وہ یہ جملہ بولتا ہی نہیں ہے میں نے کیا وہ یہ جملہ نہیں بولتا میں نے کیا تو آپ نے سورہ بروج کے اندر ایک واقعہ موجود ہے وہ بنی اسرائیل کا ہی واقعہ ہے نبی حدیث تو بڑی لمبی ہے بہت لمبی حدیث ہے صحیح مسلم کے اندر موجود ہے اس کا ایک ٹکڑا یہ ہے کہ وہ ایک بچہ تھا ایک بچہ تھا بادشاہ نے اسے علم سکھایا لیکن وہ عیسائیت بھی سیکھ گیا اس دور میں عیسائیت تھی عیسیٰ علیہ السلام اسلام کے زمانے کا باقی ہے تو وہ عیسائی مسلمان ہو گیا ٹھیک <متحد> ہے نا اب اللہ تعالیٰ نے کیا کیا اس کے ہاتھ میں یہ شفا رکھ دی کہ وہ اندھے کو جس طرح یہاں ہے عیسیٰ علیہ السلام کیا کرتے تھے پدیشی اندھے کو اور پھرویلے کی بیماری کو شفا دیتے وہ بچہ بھی دیتا تھا اب وہاں صحیح مسلم کی حدیث کے الفاظ یہ ہیں کہ وہ بادشاہ کا وزیر ایک اندھا ہو گیا اس نے کہا مجھے پتہ چلا ہے بچے کو کہا کہ تو شفا دیتا ہے اس نے کہا میں شفا نہیں دیتا حدیث کے الفاظ کیا ہیں اس نے کہا انت آمن تو بلا اس نے کہا یو بریم والا ان انت یش تھا یشفیتا نہیں تو شفا دیتا ہے اس بچے نے کہا لا نہیں انی لا میں شفا نہیں دیتا اشفا وہ میں کسی کو شفا دیتا ہی نہیں میری کیا ضرورت کسی کو شفا دوں عشف کی میں شفا نہیں دیتا انما یشف اللہ شفا اللہ دیتا ہے تو جو صحیح معنوں میں اللہ کا ولی ہوگا وہ کبھی بھی نہیں کہے گا کہ میں یہ کرامت میری یہ کرامت ہے نہیں وہ یہ جملہ نہیں بولے گا وہ کہے گا کہ اللہ یہ کرتا میں نہیں کرتا میری کیا ضرورت ہے کہوں ہاں اللہ کا حکم ہوتا ہے ہو جاتا ہے انبیاء بھی یہی بات کہہ رہے ہیں بھائی عزن اللہ اللہ کے حکم سے ہوا تو وہ کیا کرتے تھے پرندہ بناتے تھے کہتے تھے اللہ کے حکم سے تو وہ زندہ ہو جاتا تھا اصل میں کیا تھا کہ عیسیٰ علیہ السلام کے جس طرح ہم پہلے بھی یہ باتیں پڑھتے آئے ہیں کہ انبیاء کو موجزات اللہ وہ دیتا تھا جو اس دور میں کام عروج پہ ہوتا تھا عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں طب اور سائنس بڑی عروج میں تھی طب اور سائنس تو اللہ تعالیٰ نے طب اور سائنس کو مات دینے کے لیے یہ موجزات دیے تو سائنس کو مات کیسے دی مٹی کا پرندہ بنا دیا اب سائنس یہاں پہ ختم ہے سائنس کی اعتبار سے یہ نہیں ہو سکتا ایک مٹی کا پرندہ بناؤ سچل اس میں جان آ جائے روح آ جائے تو یہ سائنس سائنس کی انتہا ہے سائنس اس کے پیچھے ہے اب طب کے اندر کیا تھا پدیشی اندہ آج کے زمانے میں بھی پدیشی اندے کو بنائی نہیں دی جا سکتی یہ ناممکنات میں سے ہے ہو سکتا ہے کسی کی مرض کم ہو تو شا, ڈاکٹر اسے ٹھیک کر لے ورنہ عمومی طور پر یہ ناممکنات میں سے ہے کہ پیدیشی اندھا ٹھیک ہو جائے بیری کی بیماری آج بھی, بھی ٹھیک ہونا مشکل ہے آج بھی بڑے بڑے لوگ ہیں پھل بیری کا علاج کرتے ہیں لیکن شفا نہیں ملتی تو آج کے زمانے میں بھی یہ ایک مشکل بیماریاں ہیں جن کا علاج ناممکنات میں سے تقریباً شامل ہے بہت کم اس کا علاج ہوتا ہے اس دور میں تو بالکل نہیں تھا لیکن اس سارے سات اسلام کیا کرتے تھے بے اللہ اللہ کے حکم سے اللہ کے حکم سے کیا کرتے تھے ہاتھ پھیرتے تھے بندہ ٹھیک ہو جاتا جس کو پلیش ہی اندر ہاتھ آنکھوں پہ پھیرا بندہ ٹھیک ہو گیا پھلبیری کی بیماری ہے ہاتھ پھیرتے تھے بندہ ٹھیک ہو جاتا وہ او ہی علما ہوتا بھائی عزن اللہ مردوں کو زندہ کرتے تھے بندہ فوت ہو گیا اسے کہتے تھے اللہ کے حکم سے اٹھ اٹھ جاتا تھا کسی قبر کے پاس جاتے تھے کہتے تھے اللہ کے حکم سے اٹھ بندہ اٹھ جاتا تھا تو یہ اللہ نے بھائی عزن اللہ اللہ کے حکم سے تو اللہ کے حکم سے انہوں نے اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ معجزات دیے تھے ٹھیک ہے اور پھر ان کا کیا مجزہ تھا وہ انک حکم بیمار وہ یہاں تک بتلا دیتے تھے او بنسائی ہو تم میرے سامنے بیٹھے ہو میں بتا سکتا ہوں کیا کھا کے آئے ہو اب یہاں ہم تو نہیں نا اندازہ لگا سکتے کہ رات کو ہم نے کیا کیا کھانا کھایا کس نے کیا کھایا ہم نہیں بتا سکتا لیکن وہ کیا کہتے تھے تم میرے سامنے بیٹھے ہو کیا کیا کھا کے آئے ہو میں تمہیں بتا سکتا ہوں اچھا کیا کیا گھر چھوڑ کے آئے ہو وہ بھی بتا سکتا ہوں کس فریج میں کیا پڑا ہے میں بتا سکتا ہوں کیا تم اپنے گھروں میں ذخیرہ کر کے آئے ہو کیا چھپا کے آئے ہو میں وہ بھی بتا سکتا ہوں بے اضلی اللہ اللہ کے حکم سے اللہ کے حکم سے وہ سارے معجزات جو ہے وہ دیتے تھے آج بھی دیکھیں ہمارے پیغمبر تو اللہ تعالیٰ نے بڑے بڑے معجزے دیے ہیں ایسا نہیں کہ ہمارے پیغمبر قرآن نبی علیہ صلاۃ والسلام کا سب سے بڑا معجزہ ہے سب سے بڑا معجزہ اور قرآن کے اندر شفا ہے آپ دیکھیں اللہ کا حکم اور اللہ کا نام سے وہ یہ کام کرتے تھے بات یقین کیا ہے قرآن کے اندر یہ ساری شفا موجود ہے وہ احادیث کے اندر صحیح حدیث کے اندر موجود ہے وہ ایک سردار تھا بیمار ہو گیا قوم کا میں صحابہ وہاں سے گزرے اس صحابی نے کیا کیا تھا وہ جس کو تیس بکریاں ملی تھیں سورہ فاتحہ اس نے پڑھی یقین ہے نا اس کا اس نے سورہ فاتحہ پڑھ کے دم کیا حالانکہ وہ قوم کا سردار تھا قبیلے کا سردار تھا بڑے بڑے حکمہ اس کا علاج کر چکے تھے شفا نہیں مل رہی تھی صحابی نے کیا کیا صرف سورہ بکر سورہ فاتحہ پڑھی بس وہ ساتھی اس کے پوچھتے ہیں تو نے کہیں کیا کہنے لگا مجھے یقین تھا فاتحہ پہ میں نے فاتحہ پڑھ کے دم کیا اللہ نے شفا دی بات تو یقین کی ہے نا ہمارا اصل میں یقین کمزور ہے اس لیے ہمیں وہ نہیں ملتا ٹھیک ہے وہ ایک اور حدیث میں وہ بھی سیان کی حدیث ہے وہ ایک پاگل بندہ تھا پاگل اسے زنجیروں کے ساتھ باندھا ہوا تھا وہاں سے صحابہ گزرے لوگوں نے کہا ہمارا ایک پاگل بندہ ہے زنجیروں کے ساتھ باندھا ہوا ہے اسے ٹھیک کر سکتے ہو اس نے کہا ہاں ہم ٹھیک کر لیں وہ کیسے ٹھیک کرو گے اس نے فاتحہ پڑھ کے دم کیا صرف فاتحہ پڑھ کے دم کیا سورہ فاتحہ انہوں نے سو بکریاں انعام دی تھیں سو بکریاں ایک بکری پچاس ہزار کا پچاس لاکھ بن جاتے ہیں سو بکریاں انہوں نے انعام دے دی تھی کہ ہمارے ایک ایسے بندے کو جو پاگل ہے زنجیروں کے ساتھ ماندا ہوا ہے اسے شفا مل گئی تو کیا کیا تھا اسا صرف فاتح پڑھ کے دم کیا تھا اللہ تعالیٰ نے قرآن کے اندر شفا رکھی ہوئی ہے اور اس میں بس ہماری یقین کی کمزوری ہے اور کوئی کمزوری نہیں ہے وہ قرآن آج بھی شفا والا یہ قرآن آج بھی شفا والا ہمارے پاس موجود ہے صرف چونکہ یقین کی کمی ہے ہمارا اتنا یقین نہیں ہے اللہ کی ذات پہ بھروسہ نہیں ہے ہم ڈاکٹروں پہ ہوکماں پہ تو بہت زیادہ بھروسہ کر لیتے ہیں لیکن کیا کرتے ہیں کہ قرآن پہ اتنا بھروسہ نہیں ہے اس کی وجہ سے وہ شفا نہیں ہے تو بہرحال مردوں کو زندہ کرتا ہے ابراہیم علیہ السلام نے بھی پرندوں کو زندہ کیا تھا پیچھے واقعہ ہم نے سورہ بقرہ کے اندر پڑھا ہے اسی طرح بنی اسرائیل کے اندر بھی وہ مردہ زندہ ہوا تھا وہ قتل کا واقعہ ہے گائے کو اللہ تعالیٰ نے کہا ذبح کرو اور اس کا گوشت کا حصہ لگا وہ بھی زندہ ہو گیا تھا ٹھیک ہے تو عیسوی علیہ سعدۃ کے بہت سارے معجزات آپ اگر غور کریں عیسی علیہ سعاد کی ساری زندگی ہی موجو خود کی پیدائش معجزہ بچپن میں کلام کرنا معجزہ پھر یہ پانچ تین چار موجزات ہیں پرندوں کو زندہ کرنا ٹھیک ہے پرندوں کو مٹی کے بنا کے پھر پھول پہلے کی بیماری ہے اندھے کی بیماری ہے پھر مردوں کو زندہ کرنا پھر وہ بتا دیتے تھے کیا کھا کے گوروں میں کیا رکھا ہے ٹھیک ہے پھر وہ ان کی دعا سے وہ دعا کرتے تھے قرآن کے اندر بنتا ہے آسمان سے دستخان آتا تھا اوپر کھانا لگا ہوا یہ بھی ان کا معجزہ تھا پھر ان کا آسمان پہ اٹھایا جانا ہے پھر واپس آنا معجزہ ہے تو ان کی پوری زندگی ہی معجزات سے بری ہوئی ہے تو ہمارے پیغمبر کو بھی اللہ نے موجودہ دی سب سے بڑا معجزہ قرآن کا پھر چاند دو ٹکڑے ہوا یہ کوئی چھوٹا معجزہ نہیں تھا بہت بڑا معجزہ ہے پھر معراج نبی رسا السلام کا بڑے معجزات میں شامل ہے تو اللہ تعالیٰ نے ہر نبی کو معجزات دیے ہیں انبیاء کا ہم آپس کے اندر مقابلہ نہیں کر سکتے کہ کس کو کتنا معجزہ اللہ نے دیا ہے ہر پیغمبر کو اللہ تعالیٰ نے ضرورت کے مطابق جس چیز کی ضرورت تھی اللہ تعالیٰ نے وہ معجزہ دیا نبی علیہ السلام کے زمانے میں شعر و شاعری بہت زیادہ تھی فصاحت و بلاوت بہت زیادہ تھی اللہ نے قرآن دے دیا پھر اللہ تعالیٰ نے چاند کے ٹکڑے ان کے کہنے پر ہوئے پھر معراج کروا دی تو یہ نبی علیہ السلام کو بھی معجزات ملے ہیں تو برحال ہمارے لیے یہاں جو سبق ہے وہ یہی ہے کہ انبیاء معجزات اللہ کے حکم سے کرتے تھے اولیاء بھی اپنی کرامات اللہ کے حکم سے دکھاتے ہیں اور اگر وہ اولیاء صحیح ہیں تو یہ کبھی نہیں کہیں گے یہ کہ جی کرامت میری ہے وہ کہیں گے کہ اللہ کے حکم سے ہوا میں نے کچھ نہیں کیا میں نے صرف دعا کی ہے تو قرآن کے اندر شفا موجود ہے آج بھی ہے اگر ہمارا یقین ہے قرآن پہ تو ہم قرآن پڑھ کے سورہ فاتحہ پڑھ کے آخری صورتیں پڑھ کر اگر دم کریں اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے شفا رکھی ہوئی ہے آخری الدال